أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرات محترم میں شکر گزار ہوں اس ذات کا جس ذات نے مجھے زندگی عطا کی ہے کہہ دو سبحان اللہ میں شکر گزار ہوں اس ذات کا جس ذات نے مجھے زندگی عطا کی ہے پھر میں شکر گزار ہوں اس ذات کا جس ذات نے مجھے یہ خاکی سینہ عطا کیا ہے ارے میں شکر گزار ہوں اس ذات کا جس ذات نے اس سینے میں ایک چھپا ہوا دل رکھا ہے حضرات محترم میں شکر گزار ہوں اس ذات کا جس ذات نے اس سینے میں چھپی ہوئی دھڑکنیں رکھی ہیں اور پھر میں شکر گزار ہوں اس ذات کا جس ذات نے ان دھڑکنوں میں محمد کے ذکر کو چھپا رکھا ہے میں شکر گزار ہوں اس ذات کا حضرت محترم جس نے مجھے یہ توفیق دی ہے آج بزم مصطفیٰ میں شامل ہو جاؤں حضرت محترم ہم جتنی بھی تعریفیں کریں اس خدا کی وہ کم ہے بالکل وقت کم ہے ایک حمد پیش کر کے اس کے بعد ڈاکٹر اقبال شاذلی صاحب کو دعوت محبت دوں گا بواز بلند میرے ساتھ جس جس کو محبت آ رہی ہے بواز بلند بولے سبحان اللہ ایک مرتبہ ہاتھ اٹھا کے بولے سبحان اللہ حضرت محترم مجھے پتا ہے سردی بہت ہے آپ نے چادریں لی ہیں لیکن عشق کی گرمی سردی کو دور کر دیتی ہے ہاتھ اٹھا کے بولو سبحان اللہ جتنا جتنا نبی سے پیار ہے بولو سبحان اللہ مولا تیری حمد کی کوئی کر سکتا ہے مولا تیری حمد کی کوئی کر سکتا ہے تو تے مٹی چ نور سما دینے مولا تیری حمد کی کوئی کر سکتا ہے تو تے مٹی چ نور سما دینا دن سورج دے نال کرے روشن رات تاریاں نال سجا دینا بواز بلند بولو سبحان اللہ دن سورج دے نال کرے روشن رات تاریاں نال سجا دینا تے میں شہنشاہیاں پھڑ کے منگ دیا نو جدو نظر کرم دی تو پا دینا کتے موسیٰ نو جلوہ بخام دے نہیں تے کتے ایمیں تور جلا دینا کتے موسیٰ نو جلوہ وخام دے نہیں تے کتے ایمیں تور جلا دینا ہے جدو چانے اپنے محبوب نو ملنا جبریل نو فٹ پجا دینا ہے کملی والا حجے اوتھے پہنچے ہی نہیں اگو سارے ہی پردے ہٹا دینا ہے کملی والا حجے پہنچے ہی نہیں اگو سارے ہی پردے ہٹا دینا ہے سونیا کدھی محبوب ملتے نہیں اٹھیاں تو کدھی محبوب ملتے نہیں کیونکہ محبوب حاصل کرنے واسطے بڑی محنت کرنی پیندی ہے اگر نجے یقین تے پوچھو کرن دے شہزادے نو اب ایسے کرنی نو پوچھو جن نے بچیاں کو مار کھار کے میرے محمد دے عشق وچ تڑپے ہے اگر یقین نہیں تے پوچھو بلال نو جڑا گولے تے تڑپ کے میرے محمد دے عشق وچ تڑپ دا رہا ہے عشق نو حاصل کرنا آسان نہیں کیونکہ کیوں محبوب ملتے نہیں کدھی اٹیاں تو لیکن تم بھی پھر بھی یوسف نو وچ مصر بازار وگا دینا ہے مولا تیری حمد کی کوئی کر سکتا ہے تو تے مٹی چ نور سما دینا ہے حضرت محترم رزق دیتے ہیں مال دیتے ہیں آقا کی نظر شیئر کر رہا ہوں رزق دیتے ہیں مال دیتے ہیں جس کو میرے نبی رزق دے رہے ہیں ایک مرتبہ ہاتھ اٹھائے ہاتھ اٹھائے بواز بلند بولو سبحان اللہ ارے رزق دیتے ہیں چودری صاحب آپ نے بدم کھجائی ہے میں خدا کی قسم آپ کی نظر شیئر کرتا ہوں آپ کسی کے محتاج نہیں کیونکہ آپ تڑپ کے بول رہے ہو رزق دیتے ہیں مال دیتے ہیں حسرت دل نکال دیتے ہیں میں بلا کسی سے کیوں مانگوں مجھ کو تو زہرا کے لال دیتے ہیں جس کو دیتے ہیں آواز اٹھا کے بولے سبحان اللہ رزق دیتے ہیں مال دیتے ہیں حسرت دل نکال دیتے ہیں میں بلا کسی سے کیوں مانگوں مجھ کو تو زہرا کے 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 لال دیتے ہیں حضرات محترم تشریف لاتے ہیں بہت پیارے ثنا خان جناب ڈاکٹر اقبال شاذلی صاحب نعرہ تکبیر ایک مرتبہ ہاتھ اٹھا کے نعرہ تکبیر پہ ایک ہاتھ اٹھانا ہے اور محبت کے ساتھ اٹھانا ہے نعرہ تکبیر اب جس کو نبی سے جتنا پیار ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے بولا نعرہ رسالت مکہ سندھوان کی طرف دیوار میرے نبی کے نام سے گونجنی چاہیے نعرہ رسالت اب علی کے دیوانے بولیں گے علی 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 کریں گے نعرہ حیدری حیدری اقبال شاذلی صاحب